ناظرین پٹھوار ڈاٹ کام کی طرف السلام علیکم جی. نئی آبادی سادقہ آباد جو خالصہ موجود ہیں جی. نعیم شہزاد بٹ ول گلریز محمود بٹ انہوں نے شادی خانہ آبادی جی دعوت ولیمہ نہ اہتمام کیتا نے دوست و احباب نے اعزاز جی. انہوں نے شادی ہوئی ہے دختر ماسٹر ابیب الرحمان قریشی.